السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. میں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی کچھ دن پہلے, اس میں بتایا تھا کہ بغیر کھائے پیے روزہ رکھنا کیسا, یعنی کہ آپ کی آنکھ جو ہے اس وقت کھلتی ہے جب سحری کا ٹائم ختم ہو چکا ہوتا ہے, تو اس وقت جو ہے آپ کیا کریں گے اس کے بارے میں میں نے بتایا ہے کہ روزہ ہوگا یا نہیں ہوگا. اگر آپ نے نہیں دیکھا ہے تو اس ویڈیو کو آپ دیکھ لیں, انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو پتہ چل جائے گا. لیکن میں اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو یہ بتانے والا ہوں کہ یہ تو غلطی سے ایسا ہوا کہ سحری کا وقت جو ہے ختم ہو چکا ہے اور اس کی آنکھ کھلی, لیکن جو شخص جان بوجھ کر سحری نہیں کرتا ہے اور صرف جو ہے روزے کی نیت کر لیتا ہے تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے. تو آئیے اس کا جواب سنیے کہ اگر کوئی جان بوجھ کر سحری نہیں کرتا ہے اور صرف روزے کی نیت کر لیتا ہے تو روزہ ہوگا کہ نہیں. دیکھیں روزہ ہو جائے گا, لیکن سحری کرنے کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ سحری کرو, کیونکہ سحری میں جو ہے اللہ تبارک و تعالی نے برکت رکھا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آگے ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص سحری کرتا ہے اللہ اور اس کے فرشتے اس پر درود بھیجتے ہیں. تو کتنی بڑی بات ہے کہ آپ سحری کر کے روزہ رکھے تو اللہ تبارک و تعالی اور اس کے فرشتے آپ پر درود بھیجیں گے اور آپ کے رزق میں برکتیں ہوگی. تو میرے بھائی اور میری بہن, آپ کے من میں ابھی بھی کسی قسم کا سوال ہو تو آپ کمنٹ پر ضرور بتائیں, اور اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے شیئر کر دیں.